أعوذ بالله من الشيطان الرجيم پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محبوب کو تڑپانے والا یہ عمل بہت پاورفل ہے اس کو آپ نے سوچ سمجھ کر کرنا ہے یہ آپ کے لیے بہت زیادہ فائدہ مند ہے اور یہ چند ہی منٹوں میں کام کرتا ہے یہ اتنی دیر اور تاخیر نہیں کرتا تھوڑے سے وقت میں اپنا کمال دکھاتا ہے اور تھوڑے سے وقت میں یہ اپنا کام کرتا ہے آپ نے کرنا کیا ہے اس کی مکمل تفصیل کیا ہے طریقہ کار کیا ہے اور اسے بنانے کے بعد کرنے کے بعد اس کا کیا کرنا ہے اس تمام موضوعات پر تمام ٹاپک پر گفتگو کریں گے لیکن اس سے پہلے میری دو گزارشیں آپ سے ایک تو آپ نے اس کا غلط استعمال نہیں کرنا قطعی طور پر بھی اس کا غلط استعمال نہیں کرنا خدا نہ خاصا اگر آپ اس کا غلط استعمال کریں گے تو آپ خود ذمہ دار ہوں گے ہم اس کے قطعی طور پہ بھی دنیا و آخرت میں ذمہ دار نہیں ہوں گے الاعلان میں آپ کو یہ بات کلیئرلی کہہ رہا ہوں دوسری گزارش کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے ہمارا مقصد و مشن کسی کو تکلیف پہنچانا نہیں ہمارا مقصد و مشن ہے کہ کسی نہ کسی کی تکلیف دور کرنا کسی کی پریشانی مصیبت دور کرنا کیونکہ جب یہ ہمارے عمل ہمارے تعویذات دیکھ کر وہ اس پر عمل کرے گا اس کی بہت ساری پریشانیاں ختم ہو جائیں گی بہت ساری مصیبتیں ختم ہو جائیں گی جو غلط استعمال کرے گا وہ خود ذمہ دار ہوگا یہ جو آپ کو تعویذ سکرین پر نظر آ رہا ہے اور تھم بیل میں بھی آپ کو دکھایا گیا ہے آپ نے خود لکھنا ہے یا کسی سے لکھوانا ہے لکھوا کر اسے کالے کپڑے میں باندھ کر کسی پھلدار درخت کے ساتھ لٹکا دیں امرود سیب جو بھی جامن وغیرہ جو بھی پھلدار درخت ہے اس کے ساتھ لٹکا دیں جس طرح یہ حرکت کرے گا اس طرح آپ کا محبوب جو ہے وہ آپ کی محبت میں تڑپے گا ہاں جی جا نہ کر اسی طرح یہ اپنا کمال دکھائے گا اسی طرح یہ اپنا جو ہے وہ کام کرے گا اور یہ بہت جلد اثر کرتا ہے یقین نہیں آتا تو اس کو آزما کے دیکھیں ایک مرتبہ آزمائیں انشاءاللہ آپ کی تمام پریشانیاں دور ہو جائیں گی آپ کی جو تمام پرابلمز ہیں وہ ختم ہو جائیں گی وہ بھی منٹوں سیکنڈوں میں میں پھر گزارش کرتا چلوں کہ آپ نے اس کا غلط استعمال نہیں کرنا یہ بہت پاورفل بہت مجرب ہے تو میں امید ہے کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اگر اچھی لگی ہمارے چینل کو کریں سبسکرائب اور بیل آئیکن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی لیٹسٹ اور نئی سے نئی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے ملتے ہیں نیکسٹ آپ تک